رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر صبر شارز کرن کی فرموئے عمر صاحب رضی اللہ تعالی عنہ دلن دپس عمر صاحب مشکلات چ حل کرن ول پروردگار مسائل بوزن ول چ پانے رب العالمین عمر صاحب انسل سکوئی زبان دبن اللهم بين لنا في القمر بيانا شفاء اي ارشكاق ايز قيا ايجانس مبوب پیغمبر صابس صلى الله عليه وسلم يما سلم پرسن آت متعلق رائے پرسن مگر کیا جت جواب رسول کریم صلى الله عليه وسلم اي ارشكاق اي مالکات خالقا اي قانون بدلاون والا اي قانون نازل کرن والا دا عمر چوی دشت مبارک تلی دعا کرن ات شراب اس متعلق کر دماز حکما یم سو اس دشفی ملی ہے رضي الله تعالى عنه قص من اسم بس من كان الان يسالونك عن القمر ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم
محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من أمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إني أسألك درجات الأولى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين. اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا. اللهم يا دافي البليات ارف بنياتنا. اللهم يا حل المشكلات لكل مشكلاتنا، حل لكل مشكلاتنا ويسر أمورنا ويسر أمورنا وهسل مرادنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. تمام حمد ثنا تعریف تمہیدات تمجیدات تحلیلات بزرگی برتری بلندی کبریوئی یکتوئی عظمت وولس شان وولس حی القیوم مدبر اعلی مدبر و کارساز احکم الحاکمین صفت تھاون وولس نا شریک پروردگار عالمین ذات سندر صفات صفاتن اندر اسماء و حسنان اندر کمالاتن اندر اختیاراتن اندر معبود آسن سندر منزہ پاک لا شریک لا دوال بے مثال پروردگار عالمین تمہیدات ربانی تمجیدات حقانی تحمیدات رحمانی تسبیحات سبحانی انسوئی زمت مٹ زانن کامیابی زانن فرض زانن ذمہ داری زانن بار بار
درود پرن درود سوزن اور وینکن تی رب سیزار پار سواتنو انسان طرف بیشمار درود سلام درود عظمت درود رحمت درود برکات برزات اقدس و اطہر سید الاولین والآخرین پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم اسن ذات مقدس اندس بعثت وزی یعنی اندی تولد مبارک سبدن وزی پیٹھے دنیا اس اندر بالعموم بالخصوص بلاد عربس مدینۃ الطیبہ مکہ المکرمہ اندر بیشمار بروی بیشمار تو بیش باج جرائم ساری انسانیت اس ملو استاد اندر حلال و حرام قانون یہ اوسین اور نہ اوس حلال و حرام کا تمیز لوکن یت اندر مزو سیوال لوکن یت اندر زندگی ان سکونوس میلن لوکن یت اندر عزت ابزائیوس میلن توش عملی اندر یون پت سو عملی اندر انن انن ظلم پہ بنن قتل پہ بنن اتوس نیون کوئی نظر کرنے حاصل کرنے خاطر یم چیز اس انسان پرتکاں وات سٹن امن جروی من اندر امن بروی ان اندر اس اخ بے شرمی اخ بے حیائی اخ جرم بلکہ وہ اس قتل انسانیت کا جرم سو شراب نوشی یوس عام بالعموم سرسی دنیا مگر بالخصوص تات سر زمین یہ جو مبعوث سب جے امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شرابوس عام رواج عرب معاشرت اندر اوس آ گیا جس نے شراب چاہیے ہوئی نا یو شراب کم چاہیے یو شراب کم استعمال کرے سوس معاشرت میں یون بخیل تو کنجوس مان تمس اس کنجوسی پام یون دن سوز عرب معاشرت اندر بے عزت یون ماننے امیر غریب لکٹ بڑ ساری شراب کس مجرس اندر جرمس اندر شراب کس بروئی اندر فشے میں اور اگر وشاو اس یوی اوز بائیس یتا ولن چ بروئی اندن موئی ایم سی دوس یلی شراب چونوس ایم سی دوس بے حیوئی بے شرمی قتل گارت لڑائی جگڑ ایم سوری جنم نیون امی شراب سو مگر چونکہ یم سات نبوت اعلان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قانون اس تمیز اس تو قانون لہذا یم ایمان اون تم تم چروج ات عادت اس پر جاری تم چروج شراب چور تم چروج شراب چون مگر معاشرت اندر وش تم پانوئے کن سات ایم شراب سوئے تم تی پانوئے لڑوئے چوار ہم ساتم شراب جس نشس اندر لات پتو اس گسن کن سات اس مسلمانن تی پانوئے لڑوئے گسن کن سات اس ایم ست تم صحابت تی
بد اخلاقی ہم شکار گسن یمن حالاتن پیش نظر یمن حالاتن مد نظر آئی کیا صحاب یمن اندر سرفرست اوس معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی یمن اندر کبار صحابن منزوز عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی ایم آئی پیش ایم آئی حجر در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایم پت لگی ساری واقعات عرض کر ایس نحاد ونن گورن ہوند کیا مگر یہ بول ایمان اول تیمیل شراب شون تیمتحاز بے حیائیت بد اخلاقی منگسن حنا تیمتحاز منز لڑوئی جگرس منز گرفتار گس تو ای کیا حال تونز کیا حال رایا شراب اس متعلق ایم چو صحاب عرض کرن صحابن اندر چو کبار صحاب سیدنا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ یہ میں لے گا عرض کرنے شراب اس متعلق کیا حضر آئے تون کیا حق پہ بازو تمیز زبان مبارک روز خاموش رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ یہ برائی ہے ناز موئی مگر ہمیں باوجود ونیمن کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے نبوت اکشنا اعلان کرم وانچو آت دہان مبارک ذرا بند کن ما ینتقون الہوا انہو ایلہ ویدیو شراب اس متعلق آئی پرسنی مگر ربن سوز نوئی کان کلام اوئی کرنات پر کان بازو تمہیس اوئی دینات پر کان آئی امام المرسلین حاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ وارسہ مجھو کا صحابہ اندر چھو عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی یہ چارز کر سہلوس اگر پانسی تا ایسی ہے نا اتنا انور انویا رحمت اللہ ہے تب انسان داور چان برتل سر بسر سر جتاون جنت انسان الگیا آس اولینو آخرین حضرات دیئر چھل سینا وش قربان الگیا آس سیاسا ونن الگیاس یلگی زانن بشی دل مزکر یم گھر معبود ہے یم قبرن ہنزن قبرن پیٹ سجد کری کلن نشپن اتھ دور دبن یم چو مدد کرن بول تیم یل یکی انسان ونن حالانکہ تیم چو مدد کرن بول سونچنا یکی سونچ پاس حقیقی مددگار چو ذات پاک حضرتی اوئی گئی سونن دل سان چونی سینا وش قربان الگیا آس امبیات اولیاء فرما پزیئی علیہ الصلوۃ والسلام چیور شراب اس متعلق بے ہیو موج یم چون ایمان ننول چپت پت پکن ول یل تم تو شراب چون بد اخلاقی مزز گسن بے ہیو مزز یون تم تو لبن تو ونیو شراب اس متعلق کیا رائے تو ان دان مبارک شراب اس متعلق کیا تون باز تمیز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ
مگر زبان مبارک خاموش کیا ہے انبیاء دئی اولیاء فرما پذیر چھی فرشتے زیر فرمان الگیا مدد کرن والے آپ امس انور صاحب قبر شہرا سانن بزرگ انسان سانن مالن ماج انسان رب العالمین آز کر بیمارن شبا اے قیاس پروردگار عالمین آز کر بیمارن شبا حوزر بیمارن شبا غویب بیمارن شبا اے رب آز کر قرض کی لرز نش آزاد قرض کی مرض نش کر آزاد آز سوز بے اولاد نہ اولاد اے بے اولاد نہ اولاد سوزن والے پتھر پہ متن تھوڑ تلن والے اس کمزورن زی آواز بوزن والے آواز استجاب قبول یا تک درج دیون والے از دسانم دوان اجابت درج از کر سن سری حاجت روا از سنس ایال اس روش از سنس اہل و ایال اس دین ایمان شوری از کر دنیا تیاباد از کر سون آخر تیاباد از کر اکمول موج آباد اے ربائی مصبتال بیمار تمن کر شبا حضر بیمارن شبا گوئی بیمارن شبا ماجن نندادن شبا مالن نندادن شبا اندری مندادن کر اندری شبا نبری من بیمارن کر نبری شبا روحنی بیمارن کر شبا اے رباز کر سوئن سری مشکل آسان ام دل کر مانچی تم کر روان آمین یا رب دبندست گیرے دو جہاں گورن و نان کیوں و نان یا شاہ جیلان الگیا آس مگر دست گیرے من توی مشکل کشا ربا یہ چیز اشنمیت قرآن ہے یہ چیز تعلیم رجمت از دوہان مبارک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دستگیرے من توی مشکل کشا فس کرے مشکل آسان الگیا آس رائے کیا آس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر صاحب شعرز کرن کی فرموہر عمر صاحب دراو رضی اللہ تعالیٰ نو دلندبز عمر صاحب مشکلات انچی حل کرن وال پروردگار مسائل بوزن وال چی پانے رب العالمین عمر صاحب انکل سکوئی زبان دبن اللہم بین لنا فی القمر بیانن شفاءن اے عرش کیاگ ایس گیا ایچانس محبوب پیغمبر صاحبس صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسئلہ پرسنے آت متعلق رائے پرسنے مگر کیا جت جواب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے عرش کیاگ اے مالکات خالکا اے قانون بدلاون والا اے قانون نازل کرن والا آگا عمر چوی دست مبارک تلی دعا کرن ات شراب اس متعلق کرت ماز حکمہ یم سوچ تشفی ملی ہے رب اندب جبریل عمر چو دعا کرن رضی اللہ تعالیٰ عنہ گس من از محبوب اسون کان اعلان یسألونک عن القمر والمیسر یہ مسئلہ سوال پرسنے ہوئے میں
يماشينا يماشنا تونس خدمت سندر سوال پرسنی آمیت يماشنا رائع پرسنی آمیت يماشنا شرابست زارس متعلق سوال پرسنی آمیت قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس جهزي من جواب فائدتشو مگر إثم كبير وإثم أكبر من نفع هايو منو بندو شراب ديو بظاهر تو فائدتشو مگر فائد كوت بڑو چوات اندر گنا فائد كوت بڑو چوات اندر نقصان يا چو قتل انسوي يا چو خودکشی يا چو جسم ختم کر يا چو مول موج سن حیا راو راو يا چو کوڑی ہن بے حیائی راو راو امسنا چو موج تو کوڑ اتیوان و اسمها اکبر گنا چو اتندر بوڑ کرز اعلان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ اعلان کر صحابہ بوز رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مگر یہ بہت دو آخری چیز ہے بور چھو نقصان تھی مگر حرام مات حرام چھنے حرام چھنے کہ روی صحابہ نندر تی شراب چاو دوہا گزریو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ شو امام ابو داود ننمو رحمت اللہ محدث و صحیح جدمت کرا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تو مشہور صحاب امیج صحابن دعوت یمن اندر کبار صحابتیو اس کے دعوت دیت حضب دستور چون چون کرت ان ام شراب یمو چو شراب اتفاقن واس نماز مغرب اتفاق نماز نماز مغرب صحابہ اندر کو اک امامت اس کھڑا امامت اس کو نبی سنیار کھڑا صلی اللہ علیہ وسلم ام پر نئی نماز ام پر مغرب کی نماز اندر قل یا ایوہ الکافرون ام پر تو اس پر لا عبد ما تبدون مگر امام صاحب جو نشہ سندر ام دب عبد ما تبدون ام صاحب رب سن کلام کرو لا لا عبد اچن تین بندگی کران یمن تو گور مبودن بندگی چھو کران ام پر عبد اشتی چھو تمسی بندگی کران یمن کافر چھو بندگی کران آئی گو گڑ بڑ کلامک الہی سندر جلیو امام مغلو نماز پرت شش پولے یواز عمر صاحب ننکنن عمر صاحب کو بیدر خدمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دعا لو کرنے اللہم بین لنا فی القمر بیوتا شفاء ایر شکاگا یہ پانن کلام نازل کرن والے ہم شراب الوات نوئی چوئن بندے خاص یمن تنم کی نشزوئی گسن کلام غلط انچی تلوت غلط کرن والکن وائز حکمہ جبریل عمرہ چی بن دعا کرن گس در خدمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیر کرنا لان یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حیو یلتی نشس منوشو ایم نشویس نوازو پر نماز و انتم یا تیل کمتا تو نم یک اچھی نماز پر دو بیس کیا ہے جو دو قرآن ہے دو لا تقربوا الصلاة نماز گئی جو انہوں نزدیک تھی تو مطلب حال ہے کہ آئے سوری منسوخ
اغي اريحان نايف سوري اي غسل منسو بوانو بروكو انشاءاللہ يتل دبن روح تو سوش کیا دبن بڑھنے دبن ہو اس کے يسألونك عن القمر عن الخمر والميسر يمزش سوال پرسن قل فيه با اثم قبير ومن افعو للناس ام ساتوس تمام لوکن متلقا ويلو كونو ويشيا ايها الذين امنوا هيا فرما بردوري كارن والو هيا النبي اسبات بات بكن والو هيا رب العالمين سن توحيد زانن والو لا تقربوا الصلاه غزون النماز نزديك اكمز وجو بياك قرآن مجید دپن یل تو نماز پرن مسجد اسو گسن ان سنبت پلو لگی تو اسو گسن اچنا عادت والا یل مز بازار است نیرون بس سجاون پان سجاون پان یل زن بازار سوی بر جا یل زن بازار سوی کوڑ چی عجیب کا یل مولوی وند من سے جا کے کیا چھس لوگے ہے وش پرنی ما چھ لاگن تو یہ چھ اسے آز جمعہ اسے مسجد منز چھ گسن تے سات گئی سجد دڈت گس رت پڑ گسن اتر مچھد گسن مسجد عام کت وزیو تو واللہ العظیم مالے کہ بوشنا تو ایمان تم دبیو چھ پان بوچھس تو ایمان عام کجل بازر یون شامن سنن اصل پلو کڑ اصل پلو سن لے ام سات کر کیا جی بوس باز بوس آفس بوس ڈیوٹی وے لاگن گری سنمت پلو تو نہ چھ نہ ماجد گس ہے ہے لا تقرب السلام ومرا نشوال دیو نماز پڑھن والو يل تنماز پرن گسو چاز جمیل سان گزو رج پوڑ گسو پاک گزو خوبصورت گزو چاز ان اللہ جمیل واللہ يحب الجمال رب چھو خوبصورت خوبصورتی چھو پسند کر رب چھو نش پسند کر رب چھو بے حیائی پسند کر رب چھو گندگی پسند کر رب چھو مکرار پسند کر رب چھو پاکیزگی پسند کرن شراب چم کر جان شراب چم کر چیز شراب چون والو ان تی نماز پرنی تو تا یو تا تی نش سندر بیاک مسئلہ ہے و انتم سکارا اہن رب سوز دپ ہو شراب چون والو تو پر جن نماز مگر یون رب تو چھو سمجھن نماز عظمت ایک دپن آج والا آج گو جمعہ دکاندار دپن تھا مے میلے دکانس پڑنا اس ملازم بچو سو چھ کوئی وقت پڑھ مگر جمعہ دو چھ لڑے لاگنے یا باٹ نہ رہے کائی بھائی نہ رہے مسجد کیا ہو جی ایمز ہزن بیچارے سائیکل چھٹی کرن گھنٹن دو گھنٹہ شراب چون گنی دوی موکو مگر ہم ساتھ چھو ربن کیا تو عظمت نماز اے شراب چون والا اپ نماز ما ہاں مت پڑھو اس وقت جب تم شراب کے نشے میں ہو نشہ ختم ہو کے سب سے پہلے آپ نماز ادا کرو بیاک مست چھو علماء اندر دا پر یہاں سے چھو اتھس نماز کی جگہ پر بھی مت جاؤ گو مسجد نماز کا پڑھنے مسجد گو امزدرا مسلہ نشے یوت نہ پرت کا سوچے جس حرام یا جس گندا اس سکر گشنا ات جائے گسو گو مسجد میں آپ نماز پڑھنے کے لیے جب بھی جاؤ گے میں معروض خدمت ہوں آپ کو میری گزارش ہے آپ معززین سے یہ نماز پڑھو اگر گھر اوتا ہے بدل کے تو لگت پرون پھرن لگت میں یہاں کے اگر نو آئیس بیاک پھرن یا کجو کرن ہوا کجو لاغر شوب ہوئی نہیں جو مسجد گسن جو رب سن گھر پتہ انشاءاللہ شوب ہوئی جنت الفردوس اندر جائے سانن مالن ماج انسان سانن اقارب انسان سانن دوست انسان تم بایم یت نماز پرن بزانت ایت اندر اس نائب صدروس یا یت سوال محمد مقبول صاحب پاپر پر یا باقی وارے من بو توجت اس تو گمت رب کرن ساری قبر پر نور جنت اندر تھوئے لگ جائے آمین یا رب العالمین
وانتم سكارى فدبن رب حتى تعلموا ما تقولون يل تو پتا لگو اب ہم ہوش میں آ رہے ہیں میں پڑھ جاؤ نماز شراب چون ول آدی یو سچ مشہور یو اس گھر بنا یو اس گھر گھر اج بناون ول تی میں چون ول تی میں مگر صحابہ تو پھر نہ وہیں پہ جو دوہ چی نماز پڑھنی وہیں پہ نہ چول کی ضرور جوری ہمو پر عشاء نماز پتہ چون شراب ام پتہ صبح نماز تائم نشاسن ختم گمت صبح نس بے پر نماز یوتائی وہ تر ہجری لگ بھگ ہجری جنگ احد پتہ چھ مفسرین کرام لکھ ام ذات تہ صحابہ شراب چو دبن عتبان بن مالک ناوک انصار چھ یارا ام کر آج دعوت یارن ہو حضرت کھیجو سائن برادری اسلامی برادری ہے آج جو سون دعوت پانچن شن یارن دہن یارن پندہن یارن گئی یار یارن من چھ مہاجر سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی سعد ابن ابی وقاص سیار یم عہد سندر تیر کمان تول ام پت بیوٹ بروٹ کن پت کن چھ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تیز لائن تیر چلاون چلاون تیوت اس کمانڈر محمد عربی سوسن چھ پنو دشت مبارکوں سے تیر تلن پت پلناون سعد بن ابی وقاص سعد چلاو تیر چلو گئی محمد عربی سن مول موج وید اللہ اکبر یہ عظمت کیسی ہے یہ دبن بجو اسس یلے دعوت مکلو اجو نک شراب ادی اس بیت میں جو شراب یل میں نشو کھو نشہ سندر چن میں پتا بکاون میں تو کریک نیرت انصارو کھو بہترین مہاجر مہاجر جان سمفو مہاجر جان ساروں کو درے انصارن گونی برداشت ایمن اندر جوان ام توج اڑج اوٹ سن یوجن سعد ابن ابی وقاص سن اس کلس سعد ابن ابی وقاص او زخم مجلس گئے اختتام بے دو یا ام دو وہ سعد ابن ابی وقاص در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمس پرچک سعد سے کیا زخمہ کیا دلیل ایم کر سوری واقع بیان اتفاقاً جو آت مجلس میں تم ساتھ عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یل عمر صاحبن پوز امی سب دے چشمان مبارک نرم ام دوبار شکا گو از دش سے بے زار پار کرن شرابن وات نوئی مسلمان پانوئی لڑائی پر شرابن وات نوئی یمن سے تعریف قیائت انما المؤمنون اخوہ مؤمنوئی بوئی بوئی مگر از چان سایت مہاجر پانوئی لڑوئی سوئے اللہم بین لنا فی القمر بیاتن شفاء جبریل آؤ عمر صاحب نسکری دعا دکارن رب سن طرف اعلان یا ایوہ الذین آمنوا انما القمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان ہیو یہ شراب چون یہ زار گندر شراب چون یہ زار گندر یہ پتلن بندگی کرے یہ فال تراؤن یعنی کامی بھی چیر تراؤن یہ فال تراؤن رجس من عمل شیطان یہ چھو شیطان سنکوم یعنی یہ شراب چیئے یہ زار گندے یہ ڈرگ کرے یہ دھوان کر استعمال چھو شیطان سنکوم شیطان سنکوم ناچو سادن پروردگار اوئے چھو رب دپن یتی ہوئی کہ نماز پرن والو ہیو میانو جگر گوشو ہیو نوجوانو
هاز شراب كنن والا ستي بول ها شراب چون والا ستي بول وي ها چي عرش مجيدك آغ چكر زار پار دبن چي كار يسوم من عمل شيطان هايو يچي شيطان سلقوم بير جل شي نافوكي يچي گند قوم يچي نافوكي قوم رجسوم من عمل شيطان بيچي شيطان سلقوم وي چي عرشك آغ ونن فلتنبوه خطب بانن پان بچاؤ لالكم تفلحون تاکت سگشا کامیا مگر کس چیز تو دو شراب یوت نا دبر انما الخمر آگئی آگو شراب والمیسر بے گئی جوا زار اللہ جا چاہی لاتری تا دب نازی مش یا شکار اچھا کر شکار نا کار شن زار چو حرام زار چو جوا چو حرام جوا چو حرام تشک نماز سنن تروید میں جن خود پتا سن بائی بائی حرام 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 انما القمر اگر شراب چون وقت دب شراب چون پانا سن زار گنن بیٹس باقی چیزن بلی ایک اٹھی ہے کیا علماء دبن آت اندر یہاں سکو شطرنج ڈیرک ڈیرک شطرنج مگر مفو من بوجو والانس والمیسر بے حل چیزان والانساق بے بوتن پرستیش کریں بوتن بندگی کریں یہ مفہوم گشک تل بول تل استانن پر استانن سجد کرن والے کوئی بزرگ مخلوق سنداو نظر نیاز کرن والے اللہ تعالیٰ بغور گور مبودان باطلن ناون پر تور کرن والے رب شید بنیت شراب حرام یہ زار حرام تچی والانصاب تچی رب سے بغیر بدل کج بندگی کریں تیارا والازلام ازلام گو فال یہ سائتی کیا سا تیرن پر ناو لکھن پتراؤن پتھر سارے تیرن پت کڑن ہے میں چواز گسن کوڑ پھلو نہیں جائے ناس گسائی کن ہے ولز وٹراؤن کعب اس میں تیر پتھر تیمن تھاون ہاں نہیں ہاں نہیں ہاں نہیں پت تلن آخ ایت اگر نہیں آئے زبن ہے مطلب کو اوڑ مار با تو تیرن کا چو گوب چو مرخت چو بائچا والدلام یفال رجس یاد چو ناپاک من عمل شیطان چو شیطان سلطان وہ یہ تھی شراب یہ تھی جوا تائی تھی گھر محبودان باطلن بندگی تھی حرام تائی تھی ربز بگر بدل کوش سجد کرن تھی حرام کیا جو رب دبل سورہ ملک سندر واتقدو من دونی ہی آوالیہ یہ مولوک و رب ترویت بدل کوش پنگر مبودن بندگی کر لا یخلقون شیعن وهم یخلقون وہ پیدا کرنے کے قابل تو کیا ان کی طاقت تو کیا انہوں نے ایک ذرہ بھی تخلیق نہیں کیا خود تخلیق کر کیا کر سکتے ہیں وہ تو خود تخلیق کیے ہوئے ہیں لا یخلقون شیئا وہم یخلقون تمن اسن پانس پتوئی تم کر تخلیق رب العالمین ولو یبلکون لانفسهم ذرا ولا نفع ایک تو یہ حرام ہے اللہ کے بغیر کسی اور کی بندگی کرنا بندگی کا حقدار کون ہے اللہ مدد جو کرنے والا ہے کون ہے اللہ موت و حیات کا مالک کون ہے اللہ لا یملکون نفع نقصان کا مالک کون ہے اللہ لا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفع بندگی کرنے والو مددگاروں سے مانگنے والو جن سے تم مدد مانگتے ہو اللہ کے بغیر
آگو زندہ انسان چھو بروک کر یہ گئی آخ نہیں یہاں ذکر ہے کہ یہ ماز گزرے میں بطلن قبرن باقین چھ لا یملکون لانفسهم ضرر ولا نفع یہ خود اپنے نفس کو نفع نقصان واتنا انک چھنی میں اختیار ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا کس پر سمجھے مولانا حالیان تم جو مائل بقا میں اجل ہو چکے لحد میں جو آنا ہم سے سو چکے ہیں جو کروٹ بدلنا جو کروٹ بدلنا کیا سنا ہے ہم نے ولی اچھا غسل دیوانے کہاں ہے کیا ولیت اگر ہے کہ ولی سوئے تھوڑ تو ایسن جمعہ کہ ولی اچھن گسل دیوان ولی اچھا گسل دیوان ولی چھن قبر منزدراون اولیاء کرام چسو ان کرہن مادک شہجہ اہن پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم تروبنا قبر مبارک مدینہ تو طائبہ حسمز کیا قبر تیل جا کرنے کا سنس مدین مازید نبی بشن پچنا گزارن سلام السلام علیکہ الحمدللہ شدد بشیر آمد صاحب دبن یہ ہفتہ زندر چم گاسن حالک سانس روپی تیتن مازید تی اللہ تعالیٰ کرنے سو سفر قبول عشت کرنوین حج بیت اللہ عشت کرنوین عمرہ عشت کرنوین حج بیت اللہ بار بار واتنوین توڑ واج تو تیج گرہ السلام علیکہ یا ایوہ النبی کیا جگہ سندبنی ہوئی جو قبر مبارک آتھ لڑی جو قبر مبارک اس اولیان سردار ابو بکر صدیق مگر یہ قبر مبارک اس تراؤن انسان گسل دنوال چنا زندہ وچن کروٹ چنے کن پان بدلوئی اے میں سادت گسل وال کیا دفر اے طرح میں ساتھ تھوڑا بنہز دموس خاش آپ تراؤن برابر پان کن ساتھ ہے کن بیز دفر یہ میں ساتھ مگر خود کیا جو کروٹ بدلنا نہیں جانتے انہیں لوگ مشکل کشا مانتے ہیں کئی نقل مرتب کی چھاؤں میں سجدہ کئی مرنے والوں کے پاؤں میں سجدہ اشاروں میں سجدے نگاہوں میں سجدے یہاں اور وہاں آنکھوں کاؤں میں سجدے حرام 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 اللہ کے بغیر کسی اور کو سجدہ کرنا حرام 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 تیلے کیا تیلے کیا دبنی عبادت کی ہے ذات واحد عبادت کے لائق مرتد کہو مجھے دین کہو مجھے مگر میں پھر بھی اعلان کروں گا کہ ہے ذات واحد یہ بس تو یہ آیت کا سنو جائے والا سہن پی آئیس اہلی دیس آئیس شافی آئیس مالکی آئیس اگر نہیں ہے کار چوز والا تلے جنو یوڑی ہو گڈ زوین جائے جمعہ دو نیارن ایسو دبین ایسو مولوی چو اعلان کرت یہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق زبان اور دل کی شہادت کے لائق مبرہ شرکت سے اس کی خدائی ربا یہ ترٹ ہو جائے اس گز ہم نے شوار اللہ شریک تھو رب العالمی اس گز پرد ساتھ گواہی دیں شہدو اللہ الہ الا اللہ و شہدو ان محمد عبدہ و رسول مبرہ شرکت سے اس کی خدا آئی نہیں اس کے آگے کسی کی بڑائی یا ایوہ الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب حیاء مومنو بجوئی خمز آئے گئی دنوئی منسوکی میں آئے سوئی و ایک شراب اس نفع چھایا نقصان چھا مکلو اکو ناو کو اب نفع ڈوڑنا ہے نا نقصان نفع
من نقصان آيو صحاب ساڑ نجمع ونو انشاءاللہ سردلا قصد پتر از سوس پیومو ضرورت چو شراب حرمو از نا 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 دبنیل قومز گسوان شراب مچیو تیمز چو سرد علاقی تیمز چو دوا زر زور استعمال کرن تیمز چو بذر یہ دوا کرن اسلامی قبو یہ چون شراب تیملاز ماننم پروک تیمن سی کر لڑائے مگر شراب چو حرام کرن پروردگار عالمین انما الخمر والمیسر بے حد چی زور تیارام والانصاب بے بغربز بغور بطن بندگی کری والعدلام بے چی عدلام فال رجسم چمکر چیز عمل شیطان چیز فیتنبو ید نماز پرنوالو تی چو مسلمان کو بریت من تیوینیو تی چو مسلمان کو ریت من تیوینیو ما جنتیوان تبتیوان پن سیالت یم سوری چارام رب دبن فیتنبو یمونی بچویو پن پان کامی بید ود کھولو رب العالمین واخر دعوانا ان الحمد لله.